السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اس وقت ہم دمشق کے جامعہ مسجد دمشق میں ہیں, اور جو سامنے مینارہ نظر آ رہا ہے, شرقی مینارہ, یہ وہی مینارہ ہے, مینار ہے حدیث کے مطابق, جس پہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اتریں گے. جب حضرت مہدی کا ظہور ہو جائے گا تو وہ حضرت مہدی اور تمام مسلمان یہاں اس مسجد میں ہوں گے. فجر کی نماز کا وقت ہوگا یا عصر کی, دونوں روایات آتی ہیں. تو آسمانوں سے دو فرشتوں کے کندھوں پہ ہاتھ رکھے ہوئے عیسیٰ علیہ السلام اتریں گے, اور اس مینارے پہ وہ اتریں گے, اور پھر نیچے سیڑھی لگا کے انہیں نیچے مسجد میں اتارا جائے گا. اللہ کی شان یہ ہے کہ آسمان سے تو مینارے تک آ جائیں گے, لیکن اس سے نیچے اترنے کے لیے سیڑھی کی ضرورت پیش آئے گی. پھر یہاں وہ حضرت مہدی سے ملیں گے, اور پھر حضرت مہدی کے لشکر کا حصہ بنیں گے. یہ اس مینارے کا وجود ختم نبوت کی بہت بڑی دلیل ہے. اس وقت ہم یہاں اس مینارے میں اور جامع مسجد دمشق میں موجود ہیں. اور یہ جو سامنے احاطہ سا ہے, گنبد سا, اس کے مطابق گائیڈ کیے کہ یہ وہ جگہ ہے جہاں حابیل اور قابیل نے قربانی دی تھی.